الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على أن لا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم. سورہ ممتحنہ کی آیت نمبر 12، اس پر بیان چل رہا تھا. پچھلے ہفتے مجھے کہیں اور بیان کے لیے جانا تھا تو ہم نے کسی اور کو دعوت دی تھی. اے نبی، جب آپ کے پاس مومن عورتیں آئیں بیعت کرنے کے لیے اور ان باتوں پر بیعت کریں کہ وہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کریں گی، چوری نہیں کریں گی، زنا نہیں کریں گی، ولا یقتلن اولادہن، اور اپنی اولاد کو قتل نہیں کریں گی، ولا یاتین ببہتان یفترینہ بین ایدیہن وارجلہن، اپنی طرف سے کوئی بہتان گھڑ کے کسی پہ نہیں لگائیں گے. کسی پہ تہمت لگا دینا، حالانکہ پتہ ہے کہ ہم نے خود گھڑی ہے، اس کی کوئی دلیل نہیں ہے. ولا یعصینک فی معروف، اس کے علاوہ دیگر خیر کے کاموں میں بھی آپ کی نافرمانی نہیں کریں گی، شریعت کی اتباع کریں گی. فبایعہن واستغفر لہن اللہ، جب یہ معاہدہ کریں تو آپ ان سے کو بیعت کر لیں اور ان کے لیے اللہ سے استغفار کریں. یہ وہ باتیں ہیں جن پر خواتین سے بیعت لی جائے گی. جیسے میں نے عرض کیا کہ یقیناً یہ خرابیاں خواتین میں مردوں کی نسبت، ان میں بعض خرابیاں ایسے ہیں جو مردوں کی نسبت خواتین میں زیادہ ہوتی ہیں. ان میں ولا یسرقن ولا یزنین تک بیان ہو چکا، چوری اور زنا، یہ جو کام کر رہے ہیں ان کو کچھ دیر کے لیے رکوایا جا سکتا ہے یا یہ دروازے بند کر دیں تاکہ یہ شور کی آواز اندر نہ آئے. یہ جو مسجد کے دروازے ہیں یہ بند کر دیے جائیں. ولا یقتلن اولادہن، آج میں اس پر تھوڑی انشاءاللہ روشنی ڈالوں گا. بیعت لیتے ہوئے ان سے معاہدہ کیا جائے کہ اپنی اولاد کو قتل نہیں کریں گے. سوال پیدا ہوتا ہے، بھلا کوئی ماں اپنے بچے کو قتل بھی کر سکتی ہے؟ یہ کیسا معاہدہ ہے؟ ماں سے یہ معاہدہ کیا جا رہا ہے کہ ہم تمہیں اس صورت میں بیعت کریں گے کہ تم اپنی اولاد کو قتل نہیں کرو. ماں کبھی بھی اپنی اولاد کو اپنے ہاتھوں قتل نہیں کر سکتی، مگر بعض مرتبہ ماں اللہ کی دین کو، اللہ کی باتوں کو اپنی عقل پہ ترجیح دیتی ہے اور وہ یہ سمجھتی ہے کہ میں نے اگر بچے کو قتل کر دیا تو اس میں میرا بھی فائدہ اور بچے کا بھی فائدہ. ایسی صورت میں مائیں اپنے بچوں کو قتل کرتی رہی ہیں اور آج بھی کرتی رہی ہیں. اور مشرکین مکہ زمانے جاہلیت کے دور میں یہی کام کیا کرتے تھے. قرآن میں دوسرے مقامات پر بھی ہے، ولا تقتلوا اولادکم، اپنی اولاد کو قتل نہ کرنا. یہ کیوں قتل کرتے تھے؟ جو وجوہات اس زمانے میں تھی وہی وجوہات آج کے زمانے میں بھی ہیں. کیوں قتل کرتے تھے؟ اس کی وجہ بھی قرآن نے بیان کر دی، خشیت املاق، غربت کے خوف سے، اسے کھلائیں گے کہاں سے. اس زمانے میں بچے کی پیدائش کو روکنے کے طریقے دریافت نہیں ہوئے تھے. حمل روکنے کے جو جدید طریقے آج کل ہیں، انجیکشن لگوا لو، ٹیبلٹ کھا لیں، اور معلوم نہیں کیا کیا طریقے ہیں، یہ طریقے اس زمانے میں ایجاد نہیں ہوئے تھے. لہذا بسا اوقات نہ چاہتے ہوئے بھی بچہ پیدا ہو جاتا، اور ایسے حالات میں پیدا ہوتا کہ ایک تو عمومی سطح پہ عربوں میں غربت بہت تھی،
عرب اس وقت دنیا کی غریب قوموں میں شمار ہوتا تھا عربوں کا، کیونکہ عرب کی سرزمین آج بھی آپ دیکھ لیں، یہ پیٹرول تو اب نکلا ہے، اس زمانے میں اگر نکل بھی جاتا تو کیا کرتے پیٹرول کا، اونٹ تھوڑی بھی چلاتے پیٹرولوں سے، گاڑیاں تو تھیں نہیں، تو ریگستان ہوتے تھے، تین طرف سمندر، درمیان میں جزیرہ نما، عرب کی سرزمین ریگستان ریگستان، سرسبز و شاداب زمین میسر نہیں تھی، بارشیں اس طرح نہیں ہوتی جیسے ہمارے ملکوں میں ہوتی ہیں. آج بھی عرب میں کیا اگتا ہے سوائے کھجور کے؟ کچھ بھی نہیں اگتا میرا خیال، کہیں کہیں کچھ سرسبز و شاداب زمینیں ہیں، وہاں کچھ پھل پیدا ہو جاتے ہیں، ورنہ عمومی سطح پہ آج بھی دیکھیں سعودی عرب میں آپ کو کچھ نہیں ملے گا، زمینی پیداوار کچھ بھی نہیں ہے. تو وسائل قومی سطح پہ بھی نہیں تھے. یہ دروازہ اچھی طرح بند کریں نا، یہ دونوں بند کر دیں بھائی. قومی سطح پہ بھی وسائل نہیں تھے بالکل. ملک غریب اور عوام بھی غریب. پانی نہیں ہے، زمزم کا پانی تھا، اس کے علاوہ کہیں کنویں کھودنے پڑتے تھے تو کئی کئی فٹ کھودتے پانی، پھر جا کے کہیں تھوڑا سا پانی نکلتا. ارض حجاز پانی کی کمی میں مشہور، آج بھی مشہور ہے، پہلے بھی مشہور تھا، کچھ وقت پہلے تک مشہور تھا کہ سعودی عرب میں پانی مہنگا ہے پیٹرول سستا ہے، اب معلوم نہیں کیا حال ہے، لیکن بہرحال پہلے ایسا ہی تھا. تو اس وقت کیا حال ہوگا؟ ایسی صورت میں اگر بچہ پیدا ہو جائے، وہاں ماں باپ کے لیے کھانے کو روٹی نہیں ہے اور اولاد کے لیے روٹی کا انتظام کہاں سے کریں گے؟ بعض تو بچیوں کو زندہ دفن کرتے تھے، اس کی وجہ تو کچھ اور تھی، داماد نہ بنانا پڑے ہمیں کسی کو، وہ غیرت کا غلط استعمال تھا. لیکن بعض بیٹی اور بیٹوں دونوں کو قتل کر دیا کرتے تھے، کہ کھلائیں گے کہاں سے؟ اس بات پہ قرآن مجید نے پابندی لگا، اور اس قتل میں مائیں بھی شریک ہوتی تھی، ماں بھی شریک ہوتی تھی، اس لیے ماؤں سے عہد لیا جا رہا ہے، عورتوں سے عہد لیا جا رہا ہے کہ تمہارے جب اولاد ہوگی تو تم اسے قتل نہیں کرو گی. قرآن مجید نے اس بات پر پابندی لگائی اور بتایا کہ تمہارا جو یہ گمان ہے نا کہ یہ ہماری غربت میں اضافے کا سبب بنے گا، یہ تمہارا گمان غلط ہے. نحن نرزقکم وایاہم، ہم تمہیں بھی رزق دیتے ہیں اور ان کو بھی دیتے ہیں. یہاں کسی کو سوال پیدا ہو سکتا ہے کہ اگر والدین کو رزق مل رہا ہوتا تو وہ یہ سوچتے ہی کیوں؟ اس کا مطلب ہے والدین کو رزق نہیں مل رہا تبھی تو اولاد کے قتل کرنے کا سوچ رہے ہیں، اور قرآن کہہ رہے ہم تمہیں بھی رزق دیں گے ان کو بھی دیں گے. تو انسان سوچ سکتا ہے اللہ اگر تو دے گا تو ابھی تک تو نہیں مل رہا، اتنی غربت میں وقت گزارا، اب کیسے اولاد کو، اب کا اولاد کو کیسے ملے گا؟ یاد رکھیے یہ ایسا احمقانہ سوال ہے، اس کا جواب خود سوال کرنے والے کے اعتراض میں موجود ہے کہ اگر اللہ کی طرف سے رزق نہ ملا ہوتا تو اتنے بڑے ہو کر شادی کیسے کر لی ہوتی، اور اتنی خوراک کیسے کھا لی کہ زوجہ کے پاس جانے کے لائق بھی بن گئے، بیوی نے 9 مہینے حمل پیٹ میں اٹھا بھی لیا، بچہ جنم بھی دیا اور چھاتیوں میں دودھ بھی پیدا ہو گیا. یہ ساری باتیں وہی کرتے ہیں جن کے پیٹ بھرے ہوئے ہوتے ہیں. نہیں آ رہی بات سمجھ؟ جس کا پیٹ نہیں بھرتا وہ بڑا نہیں ہوتا. مجھے کسی نے بتایا کہ آج کل سینما گھروں میں ایک فلم چل رہی ہے، 4-5 لڑکے آئے پرسوں، مجھے کہنے لگے اس کے بارے میں کچھ بیان کریں. میں نے کہا کیا ہوا اس فلم میں؟ کہنے لگے پاکستان کی کوئی فلم دنیا میں اتنی مشہور نہیں ہوئی جتنی یہ ہوئی ہے. اس میں دکھایا کہ ایک مولوی صاحب جن کے 14 بچے، سمجھ آ رہی ہے، مولوی صاحب دکھائے بھی مولوی صاحب ہیں، کیونکہ مولوی صاحب اس قسم کی چیزوں کی تعلیم دیتے ہیں، اولاد نہ روکو اللہ ہے کھلانے والا. اور بتانے والے نے بتایا کہ 14 بچوں کے ساتھ گھر میں غربت، ہر وقت گھر میں لڑائی جھگڑے، روٹی پہ جھگڑا، آج روٹی کم پڑ گئی، آج سالن کم پڑ گیا، اور ابا کی آمدن روز بروز کم ہوتی چلی جا رہی ہے،
حتیٰ کہ بچے ابا سے کہہ رہے ہیں کہ ابا بس اولاد کو روک دو ابھی، اور ابا کہہ رہے ہیں کہ اللہ ہے کھلانے والا ہے. اب دیکھیے اللہ کے یعنی کیسا مقابلہ کرایا جا رہا ہے. مولوی صاحب توکل پہ چلا رہے ہیں اور بچے حقائق کو دیکھ رہے ہیں، ہے نہیں مناظرے کروائے ہیں باقاعدہ باپ بیٹی کے درمیان. کسی نے بتایا کہ ایسا ڈائیلاگ بھی ہے کہ بیٹی اپنے باپ سے کہہ رہی ہے کہ جب کھلا نہیں سکتے تھے تو پیدا کیوں کیا، جب کھلا نہیں سکتے تھے آپ بتاؤ یہ اولادوں کو کیا سکھایا جا رہا ہے ٹی وی کے ذریعے. باپ کے لیے اس سے بڑا کوئی طعنہ ہو سکتا ہے کہ اس کی اولاد اس سے کہے کہ جب کھلا نہیں سکتے تھے تو پیدا کیوں کیا. اللہ اس کے رسول کو بتاتے ہیں کہ باپ کا سب سے بڑا انعام احسان یہ کہ وہ تمہاری پیدائش کا ذریعہ اور سبب بنا ہے، وہ نہ ہوتا تم دنیا میں نہیں آتے. اور بیٹی اپنے باپ کو یہ طعنہ دے رہی ہے کہ تم کھلا نہیں سکتے تھے، تو اس بدبخت سے کوئی پوچھے اس بیٹی سے کہ اگر تیرے باپ نے بدبخت تجھے کھلایا نہیں ہے تو اتنی بڑی کیسے ہو گئی، اتنی بڑی کیسے ہو گئی کہ آج باپ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کر رہی ہے. لیکن انہیں کوئی جواب دینے والا نہیں ہے، یہ خود ہی بناتے ہیں فلمیں، خود ہی اس کو شائع کر دیتے ہیں. مولوی بھی ان کا اپنا میڈ ان ریڈی میڈ مولوی ہوتا ہے جسے لا کے فلموں میں، میرے جیسے کو لا کے بٹھایا نا اس فلم میں، مجھے بٹھایا کہ آپ مولوی بنے یہاں پہ، آپ کے 14 بچے اور آپ سے آپ کی بیٹی جھگڑ رہی ہے. میں اسے کیا جواب دیتا کہ بدبخت اگر تجھے روٹی نہیں ملی ہے تو بتا تو بڑی کیسے ہو گئی، اتنا قد کیسے نکال لیا، اور تو نے آج باپ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کرنے کی تجھ میں ضرورت کیسے پیدا ہو گئی. مجھے اس وقت جب میں نے یہ ملفوظ سنا تو مجھے سورہ یاسین کی آیات یاد آئی ذہن میں. اللہ رب العزت فرماتے ہیں، بلکہ سورہ یاسین کے جو آخری رکوع ہے نا اس کا شان نزول، ایک شخص آیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، ایک بدبخت کافر. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ قرآن نے دعویٰ کیا، اللہ کے نبی نے اس دعوے کو نقل کیا کہ تم قبروں میں جا کے بوسیدہ ہڈیاں ہوں گے ختم ہو جاتے ہو، لیکن اللہ ان بوسیدہ ہڈیاں میں قیامت کے دن دوبارہ زندہ کر کے اپنے سامنے کھڑا کرے گا تمہیں. ہے نا ہمارا یہ عقیدہ؟ یہ عقیدہ ہمیں کس نے بتایا؟ یہ فلمیں بنانے والوں نے بتائی، اللہ نے بتایا. اللہ نے بتایا کہ ظاہر کو نہ دیکھو کہ تم قبر میں جا کے گل رہے ہو، سڑ کے ختم ہو رہے ہو، تمہیں خدا دوبارہ زندہ پیدا کرے گا. ایک کافر آیا نبی علیہ السلام کے پاس قبرستان کی پرانی بوسیدہ ہڈی لے کے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا آپ یہ کہتے ہیں کہ اللہ مردوں میں جان ڈالے گا، بھلا یہ ہڈی کتنا ہوشیار کافر تھا. دیکھیے حالانکہ کوئی نیا مردہ ہوتا ہے نا تازہ تازہ اس کی لاش بھی دکھائی جا سکتی، لیکن وہ گیا بدبخت پرانے قبرستان سے کوئی بوسیدہ ہڈی جس کو ہر آدمی دیکھ کے کہے کہ یہ تو اگر اللہ نے جان ڈالنی ہوتی تو تھوڑا سا تو اس کو صحیح سالم رکھتا نا اللہ تعالیٰ، بالکل ہی کیڑے کھا رہے ہیں، مٹی کھاتی جا رہی ہے اور اس کو ختم ہونے دے رہے ہیں، اگر کچھ تو حفاظت کی جاتی. ہم نے سالن دوپہر کا بچانا ہوتا ہے رات کو کھانے کے لیے تو فریج میں رکھتے ہیں نا، ایسے کیڑوں کے سامنے گلنے سڑنے کے لیے چھوڑی دیتے ہیں، اس کو نہیں چھوڑا جاتا ہوں. لیکن اللہ تو ایسے چھوڑ دیتے ہیں میتوں کو گلنے دو سڑنے دو خراب ہونے. تو اس کافر نے کہا اگر اللہ نے جان ڈالنی تھی تو اتنا بوسیدہ کیوں بنایا. وہ پرانی ہڈی لے کر آیا اور کہنے لگا مَن يُحْيِي الْعِظَامَ وَهِيَ رَمِيمٌ، حالا ان ہڈیوں میں کون جان ڈالے گا جبکہ وہ بوسیدہ ہو کے گل سڑ گئی ہو. یہ اعتراض حقیقت میں کس پر تھا؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نہیں تھا، وہ تو اپنے خیال میں نبی پر اعتراض کر رہا تھا، لیکن یہ اعتراض کس پر تھا؟ بنانے والے پر. کیونکہ یہ دعویٰ نبی نے نہیں کیا کہ میں زندہ کروں گا، یہ دعویٰ کس نے کیا ہے؟ خدا نے کیا ہے، اللہ نے کیا ہے. اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی جواب نہیں دیا، بھئی جس پہ اعتراض کیا وہی جواب دے گا، میرے ذمہ تھوڑی ہے، میرے ذمہ تو صاف صاف پہنچا دینا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر سورہ یاسین کا آخری رکوع نازل ہوا، فرمایا اولم یر الانسان انا خلقناه من نطفه فاذا هو خصیم مبین. کیا یہ انسان جو اعتراض کر رہا ہے یہ دیکھتا نہیں کہ ہم نے اس کو پانی کے ناپاک قطرے سے بنایا ہے؟ پانی کے ناپاک قطرے سے، جو کپڑوں پہ لگ جائے تو نماز نہیں ہوتی، جسم سے نکل جائے تو غسل کیے بغیر کوئی عبادت قبول نہیں ہوتی. کیا اس پانی کے قطرے میں آنکھ ناک کان دل دماغ جگر موجود تھے؟ کچھ نظر آ رہا تھا اس میں کہ اس میں دل بھی بن سکتا ہے، اس میں بنانے والا
جگر اور کلیجی بھی بنا تھا. جو کہتے ہیں نا بھائی یہ مولوی لوگ زمینی حقائق کو نہیں دیکھتے, آسمان سے اوپر کی باتیں کرتے ہیں. بعض کہتے ہیں کہ گراؤنڈ ریئلٹیز, زمینی حقائق یہ نہیں دیکھتے, بس یہ اللہ توکل کی باتیں کرتے رہتے ہیں. وہ کافر زمینی حقائق دیکھ رہا تھا, وہ کہہ رہے ہیں زمینی حقائق تو کہتے ہیں کہ گل سڑکیں ختم ہو گئی, کیسے زندگی ہوگی. قرآن نے کہا کہ تم زمینی حقائق نہیں دیکھتے, تم جھوٹ بولتے ہو. زمینی حقائق دیکھنے ہو تو اپنے ماضی کو دیکھو, وہ بھی ایک حقیقت ہے کہ ایک ایسی چیز کہ عقل تسلیم نہیں کرتی کہ اس میں آنکھ ناک کان دل دماغ جگر پھیپڑے ہو. الم نجعل له عینین ولسانا وشفتین, فرمایا کہ ہم نے تیری دو آنکھیں نہیں بنا ڈالی, تیرے دو ہونٹ نہیں بنا ڈالے, تیری زبان نہیں بنا ڈالی, منہ میں دانت نہیں لگا دیے, اور تجھے چلنے کے لیے ٹانگیں نہیں دی, اور سننے کے لیے کان نہیں دے دیے. ان میں سے ایک ایک چیز کو اگر اٹھا کے آپ اس پہ ریسرچ کرنا شروع کر دیں, سائنس عاجز آ جائے گی. ابھی تک انسانی جسم کے اعضاء کی تحقیق مکمل نہیں ہوئی ہے. ایک سائنسدان جو کان کا اسپیشلسٹ تھا, اس نے اس پہ غور کرنا شروع کیا کہ یہ کان سنتا کیسے ہے. اس پہ وہ تحقیق کرتا رہا. جب وہ اس نے دیکھا کہ سننے کا نظام اتنا پیچیدہ بنایا ہے, اس کے منہ سے بلا اختیار نکل گیا کہ جو بنانے والا ہے وہ کیسا سننے والا اور کیسا جاننے والا ہوگا. بلا اختیار چیز اٹھا ہوا, حالانکہ مسلمان نہیں تھا. اس نے کہا اتنی پیچیدہ چیز کان کی شکل میں بنا کے اس نے لگا دی, تو بنانے والا کیسا ہوگا. تو میرے بھائی یہ بھی زمینی حقائق ہیں جو ہم خدا کی قدرت اور طاقت اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں. اللہ نے فرمایا کہ یہ اعتراض کر رہا ہے بنانے والے پر کہ یہ کیسے بنائے گا. اولم یر الانسان, کیا یہ دیکھتا نہیں ہے, انا خلقناہ من نطفہ, ہم نے اسے ایک ناپاک قطرے سے بنایا, اور کیسا بنایا, فیدہ ہوا خصیم مبین, آج یہ پانی کا قطرہ جوان ہو کے جھگڑ رہا ہے, بحث مباحثہ کر رہا ہے. اس میں اتنی صلاحیت ڈال دی, یہ اس کا بحث مباحثہ کرنا بنانے والے کی طاقت اور قوت کی دلیل ہے. خود اس کے اس اعتراض میں اس سوال کا جواب موجود ہے, کہ آج یہ اعتراض کر رہا ہے تو دیکھے کہ کون ہے جس نے اس میں یہ اعتراض کی, اور زبان میں یہ فساد و ملاوت کی طاقت پیدا کی کسی, یہ کیا خود سے پیدا ہو گئی ہے. فرمایا اور ایسا اعتراض کر رہا ہے, بنایا کس چیز سے اور اعتراض کیسے کر رہا ہے. وَضَرَبَ لَنَا مَثَلًا وَنَسِيَ خَلْقَهُ, فرمایا بنانے والے کے لیے مثالیں بیان کر رہا ہے اور اپنی پیدائش کو بھول گیا. اور کیا مثالیں بیان کر رہا ہے, مَنْ يُحْيِي الْعِظَامَ وَهِيَ رَمِيمٌ, بھلا ان ہڈیوں میں کون جان ڈال سکتا ہے جبکہ وہ بوسیدہ ہو جائے. مولوی بھی زمینی حقائق کی بات کرتے ہیں, مگر وہ زمینی حقائق نہیں جو اوپر اوپر سے نظر آتے ہیں, وہ زمینی حقائق جو کسی چیز کی گہرائی میں غور و فکر اور تدبر کے بعد انسان کے سامنے ظاہر ہوتے ہیں, وہ زمینی حقائق جن پر شہوتوں اور خواہشات کا پردہ نہیں پڑا ہوا ہوتا. اگر ہر ایک کو زمینی حقائق آسانی سے نظر آ جاتے تو دنیا میں کوئی کافر نہ ہوتا, ابو جہل کافر نہ ہوتا, یہودی کفر میں موت واقع نہ ہوتی. اس لیے کہ ان کو اتنی بڑی حقیقت نظر نہیں آئی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے پیغمبر اور رسول ہے, نہ نبی کے اخلاق سے متاثر ہوئے, نہ نبی کے معجزوں سے متاثر ہوئے. انہوں نے یہ بھی چیزیں دیکھی کہ جتنے انبیاء آتے تھے اگلے آنے والے کی بشارتیں دیتے تھے, یہ زمینی حقائق یہودی دیکھ چکے تھے, اور تورات انجیل میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بشارتیں پڑھ چکے تھے اور انتظار کر رہے تھے. اس کے باوجود اس زمینی حقیقت کو انہوں نے انکار کیوں کیا؟ اس لیے کہ شہوت پرست تھے, اپنی خواہشات کو قربان کرنا پڑتا تھا. یاد رکھو مولوی بھی زمینی حقیقت کی بات کرتے ہیں, لیکن وہ حقائق جن پر شہوت اور خواہشات کا پردہ نہیں ہوتا. قرآن کیا کہہ رہا ہے, فَإِنَّهَا لَا تَعْمَ الْأَبْصَارُ وَلَاكِنْ تَعْمَ الْقُلُوبُ الَّتِي فِي الصُّدُورِ, فرمایا بات یہ ہے کہ آنکھیں اندھی نہیں ہوتی, دیکھتے تو سب ہیں, لیکن حقیقت میں وہ دل اندھے ہو جاتے ہیں جو سینوں میں چھپے ہوئے ہیں. وہ دل میں غور و فکر کی صلاحیت ختم ہو جاتی ہے, اور کیوں ختم ہوتی ہے؟ خواہشات کی وجہ سے. غور و فکر کریں گے تو خواہشات کو قربان کرنا پڑے گا. تو میں یہ عرض کر رہا تھا میرے بھائی, جیسے قرآن نے اس کافر کو کہا کہ تو بنانے والے پہ اعتراض کر رہا ہے, اس کو کہہ دے اے نبی, یحییھا الذی انشأھا اول مرہ, اس ہڈی میں وہی جان ڈالے گا جس نے اس ہڈی کو پہلی مرتبہ پیدا کیا. وہو بکل خلق علیم, تم نے ایک طریقے سے پیدا کرنا دیکھا ہے, وہ ہر طرح سے پیدا کرنا جانتا ہے. عقل مند آدمی قیاس کرتا ہے. دیکھو جب کسی بچے کو مار پڑتی ہے تو دوسرا بچہ سوچتا ہے کہ اسے کیوں مار پڑ رہی ہے, سوچتا ہے نہیں سوچتا؟ اگر عقل مند ہوگا وہ دیکھتا ہے کہ اگر اس کو اس وجہ سے مار پڑ رہی ہے تو کل میں یہ غلطی کروں گا, مجھے بھی مار پڑ سکتی ہے.
اور بیوقوف بچے کو کوئی غرض نہیں ہوگی پڑھنے تو اس کو پڑھ رہی ہے نا، اس سے یہ لازم تھوڑی آتا ہے کہ مجھے بھی پڑھے. سمجھ میں آ گیا نا بات؟ آپ نے دیکھا کہ پولیس ایک مجرم کو پیٹ رہی ہے، لوگ فوراً پوچھتے ہیں بھائی کیوں ٹھپائی لگ رہی ہے اسے، بتاتے ہیں چور تھا پکڑا گیا. تو ہر آدمی قیاس کر کے کیا کہتا ہے کہ اگر میں نے چوری کی تو میری بھی ٹھکائی ہو سکتی ہے، لیکن احمق اور بیوقوف کہے گا اس کی ٹھکائی ہوئی ہے، دنیا میں اس کے علاوہ کسی کی نہیں ہو سکتی. تو احمق اور بیوقوف اللہ کی قدرت پہ استدلال نہیں کرتا، وہ کہتا ہے اگر اللہ نے مجھے پانی کے قطرے سے بنا دیا تو بس اللہ اسی طرح بنا سکتا ہے، اس کے علاوہ کسی اور طرح نہیں بنا سکتا. لیکن حقیقت پسند آدمی کیا کہے گا، بھائی جو اس طرح سے بنا سکتا ہے وہ دوسرے طریقوں سے بھی بنا سکتا ہے، جس میں اتنے عجیب طریقے سے بنانے کی طاقت اور قدرت ہو تو دوسرے طریقوں سے بنانے کی طاقت اور قدرت بھی ہوگی. اس میں فرمایا قل یحییہ الذی انشأہا اول مرہ، ان سے کہہ دو کہ اس میں وہی جان ڈالے گا جس نے اس کو پہلی مرتبہ بنایا، وہ بکل خلق علیم، اور وہ ہر طرح سے پیدا کرنا جانتا ہے. میں یہ کر رہا تھا جس نے مجھے بتایا نا کہ بیٹی نے باپ کو کہا کہ جب کھلا نہیں سکتے تھے تو پیدا کیوں کیا، تو باپ عقل مند ہوتا تو جواب میں کیا کہتا کہ بیٹی اگر تو نے کھایا نہیں ہے تو تیری زبان اتنا چل کیسے رہی، بھوکے کی زبان چلتی ہے؟ بتاؤ بھائی، بھوکے میں تو بولنے کی طاقت ہی نہیں ہوتی، اتنا بڑا تھوڑی ہو جاتا ہے بھوکا. یہ بدبخت ٹیلی ویژن پہ کیا قوم کی تربیت کر رہے ہیں، کیا تربیت کر رہے ہیں قوم. مجھے ایک بات بتاؤ، اچھا اس بتانے والے نے بتایا کہ اس فلم میں یہ بھی دکھایا ہے کہ پڑوس میں ایک صاحب کے دو بچے ہیں، دونوں ڈاکٹر انجینئر، ایک ڈاکٹر شاید ایک انجینئر، دکھایا کہ دیکھو دو بچے تھے کتنے مزے سے، ایک ڈاکٹر بنا ہوا ہے اور یہ 14 بچے مولوی صاحب لے کے بیٹھے ہوئے. ظاہر ان کو نہ ڈاکٹر بنا سکتے نہ انجینئر، یہ زمینی حقائق، یہ زمینی حقائق. حالانکہ زمینی حقائق اس کے برعکس ہیں. اگر آپ سروے کریں گے نا سروے، تو جن کے زیادہ بچے ہیں ان میں ڈاکٹر انجینئروں کا ریشو زیادہ ہے. اس کی وجوہات ہیں، اس کی وجوہات یہ ہیں کہ بہن بھائی آپس میں جیسے ایک دوسرے کی تربیت لاشعوری طور پر کرتے ہیں وہ ماں باپ نہیں کر سکتے. سمجھ میں آ رہی ہے نا بات؟ ان میں ایسی بات صلاحیتیں پیدا ہوتی ہیں کہ وہ ماں باپ وہ چیزیں بہت سی نہیں سکھا سکتے جو بہن بھائی. اور ایک بات یہ بھی رکھیں کہ 14 بچے اکٹھے نہیں پیدا ہو جاتے. جب کوئی کہتے ہیں نا 14 بچے، ایک تو خیال آتے اتنے اتنے سے 14 ہوں گے، اتنے سے نہیں ہوتے. جب 14واں بچہ پیدا ہوتا ہے تو پہلا خود شادی کے قابل ہو چکا ہوتا ہے، بڑا ہو چکا ہوتا ہے، وہ اپنے والدین کے ساتھ ان چھوٹے بھائیوں میں دوسرے بھائیوں کے ساتھ آگ بٹا رہا ہوتا ہے. خدا کی قسم لا الہ الا اللہ، میں نے ایسے لوگ دیکھے ہیں، غریب تھے، ہونڈا 50 رکھی ہوئی تھی، اللہ نے چونکہ اولاد زیادہ دی تھوڑے دنوں میں اتنے مالدار بن گئے. جیسے ہی کوئی جو بچہ والے ہوتا چلا گیا تو ظاہر ہے وہ بچہ کمائے گا تو پیسہ گھر میں آئے گا. تھوڑی تھوڑی آمدن بھی اتنے ساروں کی جب گھر میں جمع ہوئی تو لاکھوں پتی بن گئے. اور ایسے لوگ بھی دیکھے ہم نے کہ کروڑ پتی لاکھوں پتی تھے مگر اولاد کی کمی کی وجہ سے غربت اور جو ہے نا وہ مسکینی کا شکار ہو گئے. تو یہ خیر ایک الگ موضوع ہے، الگ جو ہے نا اس پہ کہ مشاہدات کیا کہتے ہیں، ایک الگ موضوع. مشاہدات کو ابھی فی الحال چھوڑیں، میں یہ بتا رہا ہوں کہ آپ کا ٹیلی ویژن کیا لوگوں کو سکھا رہا ہے. ظاہر ہے فلم، یہ ٹی وی آج سینما گھروں میں آ رہی ہے، کل ٹی وی بھی دکھائی جائے گی. اور جو بچیاں ٹی وی میں یہ چیز دیکھیں گی، غریب گھرانے کی بچیاں، تو مجھے بتاؤ اپنے ماں باپ کی ان کے دل میں عظمت پیدا ہوگی یا نفرت پیدا ہوگی؟ ہمیشہ سے بزرگان دین بچوں کو قناعت سکھاتے آئے ہیں کہ باپ اگر سوکھی روٹی کا ایک ٹکڑا بھی کھلا رہا ہے تو اس کے اسے اللہ کا شکر ادا کرو، یہی ہے کھلا رہے. ہمیشہ سے بیویوں کو قناعت سکھائی جاتی تھی کہ تمہارا شوہر جو کچھ کھلا رہا ہے اسے خوشی سے کھاؤ، اس لیے کہ شکر کی نعمت جس کو ملی ہے تو خدا کی قسم یہ شکر کی نعمت دولت کی نعمت سے کئی گنا بڑی ہے. موسیٰ علیہ السلام غریب تھے اور قارون کیا تھا، کروڑ پتی تھا، مگر کامیاب کون ہوا بتاؤ بھائی؟ اس لیے کہ اللہ کے شکر گزار بندے تھے اور قارون اللہ کا ناشکرا بندہ تھا. دولت کو معیار بنایا جا رہا ہے کامیابی، دولت کو معیار. ایک بات تو یہ کہ وہ پڑوس میں انہوں نے دکھایا دو بچے، ڈاکٹر ایک انجینئر. دوسری بات یہ، میں ایک سوال پوچھتا ہوں کہ اگر پڑوس میں جس آدمی کے دو بچے ہوئے ایک بیٹے کے بجائے اس کی دو بیٹیاں ہو جاتی پھر کیا ہوتا؟ صحیح ہے نا؟ پھر وہ بیٹے کی لالچ میں ایک اور بچہ پیدا کرتا. اگر پھر بیٹی ہو جاتی، پھر بیٹے کی لالچ میں ایک اور، پھر بیٹی ہو جاتی، پھر بیٹے کی لالچ میں ایک اور، ممکن ہے 8-10 بیٹیاں ہو جاتی اس کے، بیٹا کوئی نہ ہوتا.
اور اس کے پڑوس میں اگر کسی کے بیٹا ہو جاتا تو ایک دو بچوں کے بعد نسل کو روک دیتا، جیسے کہ آج کل ہو رہا ہے۔ اب مجھے بتاؤ، اس منصوبے پر عمل کرنے کے نتیجے میں لڑکیوں اور لڑکوں کی گروتھ ریشو میں فرق کتنا پیدا ہو جائے گا؟ یہ ٹیکنیکل باتیں میرے خیال سمجھ میں نہیں آئی۔ لوگ کہتے ہیں نا مولوی اوٹ پٹانگ باتیں کرتے ہیں، اوٹ پٹانگ نہیں، خدا کی قسم یہ زمینی حقائق بتا رہا ہوں آپ کے سامنے۔ ہر شادی شدہ جوڑے کو بیٹے کی ضرورت بہرحال ہوتی ہے، انسان کی فطرت ہے۔ وہ کہتے ہیں کچھ نہیں تو ایک بیٹا تو ہو میرا کم از کم، تاکہ میرا والی وارث بنے۔ وہ بیٹوں کی چاہت پیغمبروں نے کی ہے، پیغمبروں نے دعائیں مانگی ہیں بیٹوں کے لیے کہ ہمارا کوئی والی وارث ہو۔ میں یہ نہیں کہہ رہا بیٹیاں پالنا ثواب نہیں ہے، بیٹیوں پہ جنت کی بشارتیں ہیں، لیکن انسان کی فطرت ہے۔ وہ کہتے ہیں زیادہ نہیں، کم سے کم ایک بہرحال ہونا چاہیے، تاکہ میرا بیٹا جانشین بنتا ہے، بیٹیاں تو کسی اور کی امانت ہوتی ہیں۔ حضرت مریم نے اللہ سے بیٹا مانگا کہ مجھے بیٹا ملے گا، میں مسجد اقصی کی خدمت کے لیے وقف کر دوں گی۔ جب بیٹی ہوئی تو حیران ہو گئی، اے اللہ یہ تو بیٹی ہوئی، اسے کیسے وقف کروں گی میں؟ ورئیس ذکروا کالانثی، لڑکا تو لڑکی کی طرح نہیں ہوتا۔ وہ الگ بات ہے اللہ نے حضرت مریم میں برکت رکھ دی، مگر برکت بھی ایسے رکھی کہ حضرت مریم کو پھر بیٹا دیا حضرت عیسیٰ علیہ السلام۔ تو اس بیٹی میں بھی اللہ نے ایسے برکت رکھی کہ اس کو کیا دیا؟ بعد میں پیغمبر کی شکل میں بیٹا دیا۔ تو میرے بھائی، بیٹے کی خواہش تو ہر انسان کی فطرت ہے۔ اب جن کو اس خاندانی منصوبہ بندی اور یہ فلم دیکھ کے یہ جذبہ پیدا ہو گیا کہ یار 14 بچے نہیں ہونے چاہیے، ٹھیک ہے، جن کے دل میں یہ جذبہ پیدا ہو گیا، جیسے کہ سب کے دل میں پہلے سے ہے، اور مزید ایسی فلمیں دیکھ کے بھڑک جائے گا، نتیجہ کیا نکلے گا؟ ان میں جس کے بیٹا پیدا ہو گیا نا، وہ تو نسل روک دیں گے اور بیٹیاں زیادہ پیدا ہونے نہیں دیں گے، نہ بیٹیاں پیدا ہونے دیں گے نہ دیں، کیونکہ ان کا نظریہ ہے کہ 2-3 بچوں کے بعد مزید جتنے ہوں گے نا، وہ ہماری غربت کو بڑھائیں گے، ہمارا کھائیں گے، کم بخت ہمیں بھی بھوکا ماریں گے۔ اپنی اولاد کے بارے میں جس بدبخت کا یہ نظریہ ہو کہ وہ میرا کھا کے مجھے کمزور کر دے گی، وہ آدمی انسان کہلانے کے قابل بھی ہے یا نہیں؟ خدا کی قسم، ایسی حرص اور ایسی بخل اور کنجوسی جانوروں میں بھی نہیں ہوتی۔ ہم نے خود جانوروں کو دیکھا ہے، بلی کتنی گوشت کی عاشق ہوتی ہے، کتنی عاشق ہوتی ہے، کتنے بچے دینے کے بعد اگر آپ اس کے پاس گوشت ڈالیں گے، اس کا کوئی بچہ آ جائے، بلی اس کے لیے گوشت چھوڑ دیتی ہے۔ وہ یہ نہیں کہتی ہائے یہ منحوس پیدا ہو گئے، میری بھی بوٹیاں کھا رہے ہیں، یہ نہیں سوچتی۔ کوئی بات نہیں، کہتی اگر یہ کھلائے میں ان کو دے دوں گی، اللہ مجھے اور دے دے گا۔ اور یہی وجہ اللہ بلیوں کو کھلاتا رہتا ہے، دے دیتا ہے، کھاتی رہتی ہیں۔ آج تک کوئی بلی بچے دینے سے نہیں مری ہے، گاڑیوں کے نیچے آ کے مر جاتی ہیں، ٹرک کے نیچے آ کے مر جاتی ہیں، ایسا نہیں ہوتا کہ خوراک کی کمی سے بلی مر جائے۔ میں ایک دفعہ ہمارے گھر میں کے قریب میں برامدہ تھا، تو اس میں بلی نے بچے دیے ہوئے، میں اپنا آنکھوں دیکھا واقعہ سناؤں آپ کو۔ مجھے خیال آیا کہ بلی سارا دن تو ان بچوں کے پاس پڑی رہتی ہے، بلوں سے بچانے کے لیے، بلا آتا ہے نا بلی کے بچوں کو کھا جاتا ہے ہر وقت، اور غراتی کیسے دے گا؟ بلی آپ کتنی پال کے رکھیں، کتنی محبت سے، آپ بچے دے دے گی نا، اس کے بعد پھر تھوڑا سا آپ نے فری ہونے کی کوشش کی، کھینچ کے چماٹ مارا، یہ نہیں دیکھتی کہ یہ مفتی صاحب ہے، مولوی صاحب ہے، محلے کے امام ہے، یا میرا مالک ہے، کیا ہے، ایسا بلی ہر رہی ہے۔ یہ کیوں ہر رہی ہے؟ اسے اپنے بچوں کی محبت، کہ میرے بچوں کو کوئی ایسا ہو، یہ مولوی صاحب اپنے احسانات اور اپنے تقوی اور اپنی جناب مرتبے کی وجہ سے کہ میرے کسی بچے کو اٹھا کے نہ لے جائے، وہ نہ کسی کو کچھ نہیں مانتی، ایسا غصہ دیکھا ہے نا بلیوں میں، اپنے اولاد کی محبت میں، اس کی تربیت میں۔ مجھے خیال آیا کہ سارا دن تو یہ ادھر پڑی رہتی ہے، یہ کھاتی کہاں سے ہے؟ یہ اگر یہاں سے کھانے کے لیے جائے گی تو بلا آ جائے گا، 2-4 بچے غائب کر دے گا، ہر وقت بچاری اس فکر میں، اتنی ٹینشن میں بلے گا، بچے آئی جاتا ہے، کتنی ٹینشن میں، اس کو روزی کیسے ملتی ہے؟ میرے ذہن میں ایک سوال آیا، پھر جواب بھی اس کا آیا کہ بھائی اتنی بلیاں ہیں، بچے پیدا ہوئے ہیں، ملی جاتی ہے، لیکن عقل یہ بات مانتی نہیں تھی، ملتی کیسے؟ اللہ کی قدرت میں اپنے گھر میں اپنے رشتے داروں کی دعوت کر رہا تھا، عید آنے والی تھی، تو میں گیا بازار سے بکرے کا گوشت، مجھے یاد نہیں ابھی، اچھا خاصا میں بکرے کا گوشت خرید کے لایا، بہن بھائیوں کی دعوت کرنے کا پروگرام تھا، چھیچڑے ویچڑے صاف کروا کے نا، بہترین گوشت، دعوت میں جیسے انسان کھلاتا، اور گوشت بھی بکرے کا۔ موٹر سائیکل پر گیا، گوشت تھیلی لٹکی ہوئی وہیں جہاں بلی کا برآمد، وہاں میں نے بائک کھڑی کی اور تھیلی باہر ہی بھول لی، اٹھ کے گھر آ گئے، مجھے یہی بھول گیا کہ میں گیا کس کام سے، آیا گھر میں ٹہل رہے ہیں، چائے وائے پی رہے ہیں، آدھے گھنٹے بعد مجھے یاد آیا نا، میں تو گوشت لے کر آیا، این بلی کے سامنے وہ تھیلی لٹکا کے گیا ہوں بھولے سے، ٹھیک ہے، جب میں آیا تو بلی جب دیکھا ہوگا نا، کھا پی کے تسلی سے جب کھاتی نا، تو اپنی زبان سے اپنے دانتوں کو
صاف کر رہی ہوتی ہے، جیسے ہم خلال کر رہے ہیں، یہ صاف کرنا اس کی علامت ہوتی ہے کہ اب اتنا پیٹ بھر گیا ہے کہ اب مجھے مزید کھانے کی ضرورت ہے، تو خلال کر رہی ہوں، تو بیٹھی بھی آئے ہوئے لیٹی بھی مزے سے خلال کر رہی ہوں، دو چار مجھے بوٹیاں تبرکن اس نے میرے لیے چھوڑ دی کہ آپ لے جائیں، آپ کا بھی کچھ حق بنتا ہے اس میں، اور یہ بوٹیاں بھی شاید اس لیے چھوڑی یہ بتانے کے لیے کہ میرا پیٹ اتنا بھر گیا ہے کہ اب تک یہ نہیں گریوی بھی نہیں کھا سکتی، ہم تو ہوٹل میں جاتے ہیں نا کھانا کھایا گریوی الگ سے منگواتے ہیں، تو وہ یہ بتا رہی تھی کہ اتنا کھا لیا کہ گریوی کی بھی اب طاقت نہیں ہے، خدا کی قسم مجھے اس کا خیال آیا کہ یہ میرے خدا نے مجھے بتانے اور دکھانے کے لیے، اتفاقی واقعہ نہیں ہے، یہ بولنے کو بہت ساری چیزیں بھول سکتا ہے انسان، چھوٹا گوشت کون بھولتا ہے آج کل اتنا مہنگا ہوتا ہے، دعوت کے لیے لے کر آئے، مجھے اس وقت خیال آیا خدا کی قسم یہ میرے رب نے مجھے بتانے کے لیے کہ ہم نے جو یہ کہا ہے نا کہ وما من دابت الا علی اللہ رزقها، یہ زمین پر چلنے والا کوئی جانور، کوئی چوپایا، کوئی انسان ایسا نہیں ہے جس کے رزق کی ذمہ داری خدا کے ذمہ نہ ہو، یہ مجھے دکھایا کہ ان کی ذمہ داری، تجھے خیال آ رہا تھا نا، کیونکہ اس کو بچے اللہ نے دیے ہیں، یہ فطرت کے نظام کے تحت یہ چلی ہے، تو میرے بھائی یہ زمینی حقائق ہیں، سمجھ میں آ گئی نا بات، گراؤنڈ ریئلٹیز کہتے ہیں نا اس کو آج کل، زمینی حقائق کہتے ہیں، مولوی صاحب جو ہے نا گراؤنڈ ریئلٹیز کو نہیں جانتی، یہ کیا ہوتی ہے، ایسی ہوائی باتیں کرتے ہیں آسمان کے اوپر، پہلی بات تو یہ کہ اب جس کے دو تین لڑکے ہو جائیں گے وہ تو بند کرا دیتا ہے اولاد، کہ بھائی دو تین ہو گئے بس بہت، یہ ایک بیٹا ایک بیٹی ہو گئی، جس کے نہیں ہوئے وہ پیدا ہونے دے گا، نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ لڑکوں کا گروتھ ریشو تو زیادہ نہیں بڑھتا، لڑکیوں کا بسا اوقات بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے، ایسے لوگ بہت ہیں جن کے نو نو دس دس بیٹیاں، خود کہتے ہیں اس فلم میں یہ دکھایا کہ 14 بیٹیاں ہیں اور بیٹا کوئی نہیں، جس کے بیٹا ہو جائے وہ تھوڑی پیدا ہونے دے گا، وہ روک لیتا ہے، اس کا نتیجہ کیا نکلنا ہے کہ لڑکیوں کی شرح زیادہ ہو گئی ہے اور لڑکوں کی شرح پیدائش کم ہو گئی ہے، جن ملکوں میں بھی یہ منحوس رسم چلی ہے نا خاندانی منصوبہ بندی کی، ان ملکوں میں لڑکیوں کی جو گروتھ ریشو اتنا زیادہ بڑھ گیا ہے اور لڑکوں کا کم ہو گیا، سوائے دو ملکوں کے، چائنا میں اور انڈیا میں، چائنا اور انڈیا دو ایسے ملک ہیں جہاں خاندانی منصوبہ بندی بھرپور طریقے سے اس پر عمل کیا جاتا ہے، مگر اس کے باوجود وہاں لڑکے زیادہ ہیں عورتیں کم ہیں، آپ حیران ہوں گے وہاں ایسا کیوں ہے، سوال پیدا ہوتا ہے کہ بھائی جس کے بیٹیاں نہیں ملتی تو وہ کیا کرتا ہے، ہمارے یہاں تو جس کو بیٹا نہیں ملتا وہ بیٹے کی لالچ میں کنبا بڑھاتا چلا جاتا ہے، ایسا ہوتا ہے نا ہمارے یہاں، چلو جی تیسری بیٹی کے بعد ہو سکتا ہے اب مل جائے، ہو سکتا ہے اس چکر میں چھ چھ بیٹیاں ہو جاتی ہیں، تو وہ لوگ کیا کرتے ہیں، وہ بہت آسان حل ہے، وہ اپنی اولاد کو قتل کرتے ہیں ماں کے رحم میں، جس سے قرآن نے منع کیا، یہ جو آیات ابھی میں پڑھ رہا ہوں، ولا تقتلوا اولادکم خشیۃ املاق، اولاد کو جیسے پیدا ہونے کے بعد قتل نہ کرنا حرام ہے، ماں کے پیٹ میں قتل کرنا بھی بالکل اسی طرح سے حرام ہے، وہ لوگ قتل کر دیتے ہیں، لیکن یہ قتل اتنے مہذب طریقے سے ہوتا ہے کہ ان دونوں ملکوں کی اقوام پر قتل کا دھبا بھی نہیں لگتا، دیکھو بیٹا بچہ پیدا ہونے کے بعد آپ چھری سے مار دیں گے، زہر پلا دیں گے، ساری دنیا کہے گی مار دیا، اور اگر بچہ ماں کے پیٹ میں ہو، اس میں جان پڑ چکی ہو، اس کے بھی وہی حقوق ہیں جو ایک باہر جو دنیا میں آنے والے بچے کے ہوتے ہیں، اس کو بھی مارنا حرام ہے، اس کو بھی دیت لازم ہے، شریعت میں اجازت نہیں ہے کہ ایک بچے میں جان پڑ گئی ماں اس کو مار دے، اس میں زندگی ہے، بچہ باقاعدہ حرکت کرتا ہے ماں کے بطن میں، اور میں نے خود سائنسدانوں کی تحقیق پڑھی، ماں کے پیٹ سے بچہ باہر کے ماحول کی آوازیں سن کے سیکھنا شروع کر دیتا ہے، سائنسدان نے باقاعدہ تحقیق کی ہے اور اس پہ ایک مضمون آیا اس کا میں نے خود پڑھا، کہ بچہ مادری زبان بہت اچھی سیکھتا ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ جب سے اس میں روح پڑی ہوتی ہے وہ اپنی ماں کو بولتا دیکھتا ہے، دیکھنے سے مراد یعنی اس کو علم ہوتا ہے، اسی وقت سے وہ چیزیں پک کرنا شروع کر دیتا ہے ماں کے بطن میں، ماں کے پیٹ میں، تو میرے بھائی اس کو مارنا بھی قتل ہے، چائنا میں اور انڈیا میں کیا ہوتا ہے کہ بچیاں جب الٹرا ساؤنڈ کرواتے ہیں دیکھتے ہیں کہ اگر بیٹا ہے آنے دو، پیدا ہونے دو، اگر بیٹی ہے جان سے مار دو اس کو، اور اتنے بھیانک طریقے، کیونکہ اس میں جان پڑ چکی ہوتی ہے، اتنے بھیانک طریقے سے اس کو مارا جاتا ہے کہ جان کسی سے زندگی چھین لینا آسان کام نہیں ہے، بعض نے بتایا باقاعدہ ماں کے رحم میں برچھا داخل کر کے اس بچی کے سر پہ مارا جاتا ہے، ایسے ایسے طریقوں سے، یہاں
وہ آیت یاد آتی ہے ہمیں قرآن مجید کی، وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ بِأَيِّ ذَنبٍ قُتِلَتْ، فرمایا جس دن زندہ دفن کی ہوئی بچی سے خدا خود پوچھے گا بتا تجھے کس جرم میں قتل کیا گیا، اور اللہ اس کا انتقام لے گا. یاد رکھو ماں کے پیٹ میں جن بچیوں کو قتل کیا جا رہا ہے، حمل کو گرایا جا رہا ہے، ان بچیوں کا کوئی پوچھنے والا نہیں. بچی تو وہ تو کچھ بھی، اس میں تو عقل نہیں ہوتی، لیکن خدا قیامت کے دن ان بچیوں کی طرف سے وکیل بن کے پوچھے گا کہ میں نے تجھے دنیا میں لانے کے لیے سلیکٹ کر دیا تھا، تیری سلیکشن ہوئی تھی، تجھ میں روح ڈالی گئی اس لیے کہ تو دنیا میں آئے گی، اور تیری ماں نے تجھے اپنے بطن میں ضائع کر دیا، تو بتا تجھے دنیا میں آنے سے کس نے روکا، کیوں روکا؟ دنیا میں کسی نے انتقام نہیں لیا، لیکن آج میں تیری ماں سے انتقام لوں گا، تیرے باپ سے پوچھوں گا کہ یہ جرم تم نے کیوں کیا ہے. یاد رکھو جن بے ایمانوں کا آخرت پر ایمان نہیں ہے وہ ایسی دبک حرکتیں کرتے رہیں گے اور ایسی فلمیں بناتے رہیں گے، دکھا رہے ہیں فلمیں دنیا کو، بڑے خوش ہو رہے ہیں، لیکن جس کا ایمان ہے کہ مجھے خدا کے سامنے جواب دینا ہے، بتاؤ وہ ایسا جرم کر سکتا ہے کیا؟ ایسی بدبخت حرکت کبھی بھی نہیں کر سکتا. تو میرے بھائی آپ اپنے گھروں سے اس ٹی وی کے زہر کو نکالیں. ایسی چیزیں اگر آپ ٹیلی ویژن پہ دیکھیں گے تو کبھی توقع نہ رکھیں کہ آپ کی اولاد آپ کی فرما بردار بنے گی. اور یاد رکھو جب خدا غربت دینے پر آئے تو دو بچوں میں بھی غربت دیتا ہے، ایسے لوگ نہیں ہے کہ ایک ہی بچہ لیکن غریب، بلکہ میں تو ایسے لوگوں کو جانتا ہوں کہ سرے سے اولاد ہوئی نہیں پھر بھی غریب ہے، کھانے کو روٹی نہیں، حالانکہ اولاد سرے سے چاہ رہے ہیں کہ اولاد ہو جائے مر نہیں ہوتی. اور ایسے لوگ ہیں آٹھ آٹھ دس دس بچے، میرے ایک جاننے والے میرا دو میرا شاگرد ہے، تو مجھے کسی نے بتایا کہ آپ کی درسگاہ میں ایک لڑکا بیٹھتا ہے، وہ لوگ 30 بہن بھائی ہیں. کتنے؟ 30. میرا خیال تھا کہ جب 30 بہن بھائی ہیں تو یقیناً خوراک کی کمی ہوئی ہوگی، وہ تو اتنے باریک باریک بہن بھائی ہوں گے کہ دیکھنے سے نظر بھی نہ آ رہے. دنیا تو یہی کہتی ہے کوئی 30 کا خرچہ اٹھانا آسان کام ہے ماں باپ کے لیے اس دور میں، اور رہنے والا بھی کراچی کا. تو میں نے اس کو بلوایا، میں نے کہا وہ کدھر ہے بھائی؟ دیکھا لال سے پلا پلایا ٹماٹر کی طرح، اتنا صحت مند کہ شاید پوری جماعت میں اس سے زیادہ صحت مند کوئی بھی نہیں. میرا دل کر رہا تھا میں اس کو میڈیا میں لاؤں، میرے تو تعلقات نہیں ہیں، جیو پہ لے کر آؤں، اس پہ کوئی فلم بناؤ بھائی ایسے بچوں کے. میں نے کہا یار تم اپنے گھر کی مجھے زیارت، 15 بھائی ہیں 15 بہنیں ہیں، 15 15 کا پورا عجیب ریشو چل رہا ہے. ٹھیک ہے، ابھی پچھلے سال مجھ سے ملاقات کے لیے آئے میرے گھر، میں نے کہا ماشاءاللہ آپ لوگ 30 بہن بھائی، کہہ رہے ہیں اب 33 ہو گئے. اب کتنے ہو گئے؟ والد صاحب کی 3 شادی ہیں. میں اس کے گھر گیا باقاعدہ، گھر کوئی لاکھوں پتی نہیں ہے، وہ لوگ اتنے مالدار نہیں ہیں، ان کے والد صاحب سے میں ملا. میں نے ان کے گھر سودا آتے ہوئے دیکھا ٹرالیوں میں آ رہے ہیں. ہم تو لاتے ہیں نا آٹا ایک بوری ادھر کندھے پہ زیادہ زیادہ ایک بائیں کندھے، وہ بوریاں نہیں ایسے نہیں لا سکتے وہ لوگ، ارے اتنا تو ایک ٹائم پہ ختم ہو جاتا. والد صاحب سے میں نے انٹرویو لے، کہہ رہے میں ایک اور بھی کرنے والا ہوں، کہہ رہے میں نے دیکھا اللہ کھلا رہے تو ٹھیک ہے نا. یہ زمینی حقائق ہیں جو میں نے خود مشاہدہ کیے. ایک اور ہمارا ساتھی تھا میرا شاگرد، اس کے بارے میں کسی نے بتایا یہ لوگ 23 بہن بھائی ہیں، تو 16 لڑکے اور باقی لڑکیاں. میں نے اس سے پوچھا، کہنے لگا ہم لوگ غریب تھے مالدار نہیں تھے، لیکن جیسے ہی بیٹے جوان ہوتے چلے گئے ابا کے ساتھ دکان میں بیٹھنا شروع کر دیا. دیکھو یہ خاندانی منصوبہ بندی والے بتاتے ہیں کہ اتنے بچے جو ہے نا یہ منہ لے کے پیدا ہوتے ہیں، پیٹ بھی ہوتا ہے ان کا، یہ بتاتے ہیں لوگ، ان کو کھلانا بھی ہے، چھوڑ نہیں منہ بھی ہے پیٹ بھی ہے، لیکن یہ نہیں بتاتے کہ کمانے کے لیے دو ہاتھ اور دو پاؤں بھی ہیں ان کے. کمانے کے لیے دو ہاتھ اور دو پاؤں بھی ہیں، جو باپ ان 14 بچوں کو کھلا سکتا ہے، حالانکہ منہ اور پیٹ تو وہ بھی لے کے پیدا ہوا تھا، لیکن دو ہاتھ اور دو پاؤں ایسے لے کے پیدا ہوا جس میں 14 بچوں کو کھلانے کی صلاحیت اور طاقت بھی ہے. 14 ہوتے نہیں ہے، کسی کی ایک مثال دے رہا ہوں میں کہ ہاں سمجھے، اچھا ہوں 14، یہ تو فلم میں دکھایا گیا ہے کہ 14 بچے، ورنہ 14 بچے کس کے ہو جاتے ہیں؟ 8 9 اتنی، ورنہ عورت بوڑھی ہو جاتی ہے، مرد بوڑھا ہو جاتا ہے. ایک مثال دے رہا ہوں میں کہ فلم بنانے والوں نے وہ 14 بچوں کی مثال دی ہے، تو میں اسی پہ رد کر رہا ہوں. تو منہ لے کر پیدا ہوتے ہیں تو ساتھ ساتھ دو ہاتھ اور دو پاؤں بھی ہوتے ہیں. اور یاد رکھو کہ ایک تو ایک ہی ہوتا ہے، لیکن ہاتھ اور پاؤں خدا ایسے دیتا ہے جس میں 10 کا پیٹ بھرنے کی صلاحیت ہوتی ہے. اس کا کیا دیہاتوں میں گاؤں میں دیکھا نہیں، ایک آدمی کمانے کے لیے باہر جاتا ہے پورے خاندان کو کھلاتا ہے وہ. یہ تو اب یہودیوں کا بخل ہمارے معاشرے میں آ گیا کہ خود کھاؤ خود کماؤ، ورنہ ہمیشہ ایسے ہوتا ہے مسلمان گھرانوں میں، ایک کماتا تھا اور پوری فیملی بیٹھ کے کھاتی تھی. کیوں کھاتی تھی؟ اس لیے کہ خدا نے بتا دیا ہوتا ہے کہ یہ ایک عدد منہ اور ایک عدد پیٹ لے کے پیدا ہوا ہے، لیکن دو ہاتھ میں نے اس کو ایسے دیے جو صرف اپنا منہ اور اپنا پیٹ نہیں بھرے گا، یہ اپنے جیسے 10 پیٹ اور بھر سکتا ہے. یہ
اتنی صلاحیت اللہ نے انسان کو دی ہے. تو میں نے اس سے پوچھا, کہنے لگا کہ بھائی یہ جو ہے نا, کیا نام ہے, جیسے جیسے بیٹے جوان ہوتے گئے, ابا کے ساتھ دکان پہ بیٹھتے گئے, اور 16 بیٹے جب 16واں جوان ہوئے تو ابا کا کاروبار دبئی تک پہنچ چکا تھا. اب یہاں بھی یہ بدبخت فلمیں بنانے والے یہ بتائیں گے 16 بچے کھائیں گے کہاں, کھلائے گا کہاں سے, ابا کھلائے گا, خدا کے بندوں کو خود بھی تو کمائیں گے کچھ. جیسے جیسے بیٹا جوان ہوتا بالغ ہوتا چلا جائے گا, ڈاکٹر نہ بھی بنا, انجینئر نہ بھی بنا, اول تو وہ سب کچھ بن سکتا ہے, سب کچھ بن سکتا ہے. آپ اپنے ملک میں تعلیم کے نظام کو درست کرنے کی کوشش کریں, رشوت کا بازار ختم کریں, دیکھو باصلاحیت لوگ کیسے, یورپ میں جو باصلاحیت ہے وہ ڈاکٹر بن جاتا ہے, نہیں بن جاتا, ہمارے یہاں رشوت دے کے بنتا ہے. اناڑی بالکل کچھ بھی نہیں پڑھنا آتا, زرداری صاحب کو پیسے کھلاؤ بن جائے گا صدر بن جائے گا ملک کا, باقی ڈاکٹر بننا کیا مشکل کام ہے, صحیح ہے نا. تبھی آج ڈاکٹروں کو دیکھیں, اکثر سب کی بات نہیں کر رہا جو یہاں بیٹھے ہیں, ان کے علاوہ کی بات کر رہا ہوں, کہ ڈاکٹر اور قصائی میں کوئی فرق ہی نہیں رہا ہے, اس لیے کہ پڑھتے لکھتے نہیں ہیں, ویسے ہی بن جاتے ہیں. ہر فیلڈ میں رشوت, ہر فیلڈ, اس کو ختم کرنے پہ زور لگائیں. آپ فلمیں بنا رہے ہیں لوگوں کو بیوقوف بنانے کے لیے. تو میں یہ کر رہا تھا کہ 16 بچے جب 16واں جوان ہوا تو باپ کے گھر میں اتنی آمدن آ, کہہ رہے ہم سب ایک دسترخوان پہ بہن بھائی بیٹھ کے کھانا کھاتے ہیں, ہمارے والد صاحب آتے ہیں اتنی بڑی پگڑی لگا کے, پتا چلتا ہے کوئی بادشاہ آ رہا ہے. کہہ رہے ہم اپنے والد صاحب کو کہا کہ اب آپ آرام کریں, ہم کما کے کھلائیں گے. کہہ رہے نہیں والد صاحب بیٹھتے نہیں. کہہ رہے نہیں بھائی. تو میں نے اس سے کہا کہ یہ 16 لڑکے, وہ تو چلو والد صاحب کے کاروبار کو انہوں نے بڑھا دیا, پھر اس نے اپنے بیٹوں میں سے 3 کو تبلیغی جماعت کے لیے وقف کر دیا کہ تم سال سال کی جماعت میں چلو, کمانے والے اتنے گھر میں ہو گئے ہیں, 3 تبلیغ میں رہیں گے مستقل. جب وہ سال لگا کے آئیں گے دکان پہ بیٹھیں گے, دوسرے بیٹے سال لگانے کے لیے چلے جائیں گے. 3 اس نے افغانستان میں جہاد کے لیے وقف کر دیے, صحیح ہے, جہاد بھی زندہ ہونا چاہیے. 3 بچے مدرسے میں داخل کر دیے, جن میں سے ایک میرا شاگرد تھا جو مجھے کارگزاری سنا رہا تھا, صحیح ہے. علم بھی زندہ ہو گیا گھر کے اندر, اور تبلیغ بھی زندہ ہو گئی, جہاد بھی زندہ ہو گیا, تجارت بھی زندہ ہو گئی. 2 بچے اگر نکلے نا تو اس کو کیا بناؤ گے, صحیح ہے, اس کو بناؤ گے, بشرطے کہ وہ آپ کے کام کا بھی نکلے. اگر وہ بگڑ گیا لوگ کہیں گے ایک ہی انڈا وہ بھی گندا, کیونکہ اولاد کی تربیت اپنے ہاتھ میں نہیں ہے, خوب یاد رکھو. آپ اگر اپنے بچے کو ڈاکٹر بنانا چاہتے ہیں تو یہ نہ سمجھے کہ وہ بن بھی جائے گا, چاہتا تو ہر آدمی ہے اپنے بچے کو صدر بنائے, لیکن یہ چہرہ صرف زرداری صاحب کو حاصل ہوا ہے. ہر بچہ چاہتا ہے میرا بچہ جو ہے نا بریگیڈیئر جنرل بن جائے, لیکن بن جاتے ہیں کیا؟ ہم سے بچپن میں کوئی پوچھتا تھا بڑے بڑے کیا بنوں گے, پائلٹ. خواہش تو ہر ایک کی, لیکن اللہ کا شکر ہے پائلٹ سے اچھی چیز ہی بنا دی اللہ. خواہش تو میرے بھائی ہر ایک کی پتہ نہیں کیا کیا ہوتی ہے, لیکن بنتا نہیں ہے, ہر ایک ایسا نہیں بنتا. انسان کا بچہ بھی بن جائے نا, یہ بھی غنیمت ہے اس زمانے میں, انسان کا بچہ بن جائے گا. ماں باپ پریشان ہے, ایک بچہ اتنی دعائیں منتیں مان کے اللہ کو ہوا تھا, وہ بھی پکڑائی میں نہیں آتا. تو یہ, اور اگر اس کے بہن بھائی زیادہ ہوں گے, اس کے ذمہ داریاں ہوں گی, اس کے ذمہ داری ہوں گی. اس کو پتا ہے میری بہنیں ہیں, ان کی شادی کی ذمہ داریاں میرے سر پر ہے. میں خدا کی قسم ایسے آوارہ لڑکوں کو جانتا ہوں کہ جب ان کی بہنیں بالی ہوئی لوگوں نے تانے دینا شروع کر دیے, یار تمہاری گھر میں جوان بہنیں بیٹھی نہیں ہے, تم سٹے لگاتے پھرتے ہو, تم چرس پیتے پھرتے ہو. ان تانوں کی وجہ سے ان کو خیال ہوا کہ یار ان بہنوں کے لیے مجھے کچھ کرنا پڑے گا, اور وہ صحیح بن گئے. اگر وہ بہنیں نہ ہوتی, سٹا ہی لگاتا رہتا بیٹھ کے, چرسی پیتا رہتا, اکیلے آدمی کو کوئی فکر نہیں ہوتی, وہ انسان بننے کی کوشش نہیں کرتا. ڈاکٹر ذاکر نائک سے کسی نے سوال کیا, 2 ہی بچے, تو اس نے کہا اللہ کا شکر ہے 2 بچے اچھے نہیں, میں تو اپنے والد کا 5واں ہوں, صحیح ہے نا. 5واں بچہ جو ہے نا ایسے کام کر رہا ہے دنیا میں, دین کے کام کر رہا ہے. قرآن کہہ رہے لا تدرون ایہم اقرب لکم نفعا, یہ تمہاری اولاد, تمہیں نہیں پتا کہ تمہارے زیادہ نفع بخش ان میں سے کون سی اولاد بنے گی. ہمیں نہیں پتا ہوتا کہ پہلے نمبر والا بنے گا یا 14 نمبر والا بنے گا. تو میرے بھائی یہ سب, وہ ایک اکبر الہ آبادی نے ایک شعر کہا ہے نا, نئی تہذیب اٹھا کر پھینک دو باہر گلی میں, یہ شعر یاد رکھیں, اٹھا کے پھینک دو باہر گلی میں, نئی تہذیب کے انڈے ہیں گندے. یہ نئی تہذیب ہے جو ہمارے فیملی سسٹم کو برباد کر رہی ہے. اچھا مجھے آخری بات کر کے میں اپنی بات ختم کرتا ہوں. مجھے ایک بات بتاؤ, 2 باتیں کروں گا جلدی, مختصر مختصر, تاکہ ایک موضوع میرا نیٹ پہ بھی آ جائے اور ایک جامع سا بیان بن جائے. زمینی حقائق کی بات کرتا ہوں, کرتے ہیں. مجھے ایک بات بتاؤ, اگر خدا نے ان بچوں کی روزی اپنے ذمہ نہ لی ہوتی, دیکھو بچے کی ولادت سے پہلے بھی ماں روٹی کھاتی ہے, دودھ بنتا ہے اس سے ماں کی شادی ہو گئی, بتاؤ بھائی یہ کیا بات ہے, ماں کی ولادت ہوئی اب روٹی کھائے گی تو دودھ بھی بنے گا. یہ دودھ کون بنا رہے ہیں, ڈاکٹر بنا رہے ہیں یا فلمیں بنانے والے بنا رہے ہیں؟ خدا اپنی طاقت اور قدرت سے ماں کی چھاتیوں میں دودھ لے آتا ہے.
بتاتا ہے کہ اب یہ روٹی ضائع نہیں ہوگی، اب اسی روٹی سے میں تیرے بچے کے لیے دودھ کا انتظام کروں گا. جو اندھا ہوتا ہے نا عقل سے، وہ یہ کہتے ہیں کہ بس خدا دودھ ہی پلا سکتا ہے، بچوں کی اسکول کی فیسوں کا انتظام نہیں کر سکتا، کنوینس کا انتظام نہیں کر سکتا، تعلیم کا انتظام نہیں کر سکتا، رہائش کا انتظام نہیں کر سکتا، بس خدا میں اتنی ہی طاقت ہے کہ دودھ پلا سکتا ہے، روٹی سے دودھ بنا سکتا. لیکن جو عقل مند ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں جب بچے کو دودھ کی ضرورت تھی خدا نے دودھ پیدا کر دیا، لہذا جب بچے کو تعلیم کے لیے پیسوں کی ضرورت ہوگی خدا تعلیم کے لیے پیسوں کا انتظام اس اولاد کے لیے کرے گا، جب بچے کو علاج کے لیے پیسوں کی ضرورت ہوگی جس خدا نے روٹی سے دودھ پیدا کر دیا وہ خدا یقیناً اس کے علاج کے پیسے کرے گا. اور اگر خدا نہیں کر رہا علاج کے پیسے، خدا فیسوں کے پیسے نہیں بھر رہا، اس میں یقیناً کوئی حکمت ہوگی، اس لیے کہ وہ طاقتور بھی ہے قدرت والا بھی ہے، یقیناً کوئی حکمت اور مسئلہ ہے کہ مجھے وہ آزمائش میں ڈالنا چاہتا ہے. میرے بھائی یہ عقل کے اندھے لوگ ہیں، شہرت پرست لوگ ہیں، یہ ان لوگوں کو اگر حکومت دے دی جائے نا جو فلمیں اس طرح کی بنا رہے ہیں، یہ تو وہ لوگ ہیں، وہ بدبخت لوگ ہیں جو معاشرے میں زنا کو رائج کرنا چاہتے ہیں. ان کے ہاں تو نکاح اور پاکدامنی، اس میں برقعوں کا بڑا مذاق اڑایا اس فلم میں، برقعے کا مذاق اڑایا تاکہ عورت کو بتایا کہ آزاد ہو جاؤ، اپنے حقوق کا مطالبہ کرو، جا کے دیکھو نا یورپ میں عورت اپنے حقوق کا کیا مطالبہ، کیا بدبخت زندگی گزر رہی ہے یورپ. یورپ میں جو عورتیں ہیں نا جو چند ایک وزیر اعظم بن گئی وہ تو بڑی زبردست نظر آتی ہیں، باقی عام حالات جو انگریز عورتوں کے ہیں وہ ذرا جا کے کسی سے پوچھو، وہاں عورت کو نہ کوئی بیٹی بنانے کے لیے تیار، نہ اسے ماں کی محبت ملتی ہے، نہ بہن کی محبت ملتی ہے، اور نہ بیوی کی محبت ملتی ہے، کچھ بھی نہیں ملتا. یہ برقع اتارنے کا نتیجہ ہے. شریعت نے، میں ایک عجیب حدیث پڑھ کے حیران ہوا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کو حکم دیا، صحیح حدیث ہے، کہ اپنے شوہر کے سامنے کسی عورت کے حسن و جمال کو بیان نہ کریں. یہ صحیح حدیث ہے، اللہ کے نبی نے عورت کو حکم دیا کہ اپنے شوہر کے سامنے کسی عورت کے حسن و جمال کو بیان نہ کریں. کیوں؟ تاکہ ایسا نہ ہو کہ وہ مرد کے دل میں اپنی بیوی کی قدر کم ہو جائے اور اس کی دل میں اس عورت نامحرم عورت کی طرف میلان بڑھ جائے، زنا میں بھی بڑھ سکتا ہے، فتنے میں بڑھ سکتا ہے. اس کا نقصان کس کو ہوگا؟ اس کی بیوی کو ہوگا. اب مجھے ایک بات بتاؤ، یہ وہ دور تھا جس وقت عورتیں بے پردہ نہیں گھومتی تھی، برقعے میں رہتی تھی، مرد کو دیکھنے کے لیے کوئی عورت ملتی نہیں تھی سوائے اپنی بیوی اور بہنوں کے سوا. اب اگر کوئی عورت اس کے سامنے کسی دوسرے عورت کے حسن و جمال کو بیان کرے گی تو اس کا نقصان کس کو ہوگا؟ اس کی بیوی کو. اب پردہ عورتوں نے اتار دیا، اب اگر کوئی عورت مرد کے سامنے کہنا فلانی اتنی اچھی ہو جائے گی، تو اتنی اچھی میں صبح سے لے کے رات تک اس سے 10 گنا اچھیوں کو دیکھ کے آ رہا ہوں، صحیح ہے نا، بغیر برقعے کے. ایک مرتبہ بیوی اگر حسن و جمال کو بیان کرے اپنے شوہر کے سامنے، اس کا عورت کو نقصان ہوتا ہے. تو جو مرد انٹرنیٹ پہ اور ٹیلی ویژن میں، فلموں میں اور دفتروں میں صبح شام بے پردہ عورتوں کو دیکھتا ہوں، ان کے حسن و جمال کا مشاہدہ کرتا ہوں، بتاؤ اس مرد کے دل میں اپنی بیوی کی ذرہ برابر بھی قدر و منزلت رہے گی؟ ذرا بھی نہ. اور میرے پاس لڑکے آتے ہیں کہتے ہیں ایسی ایسی چیزیں مارکیٹ میں دیکھنے کو مل رہی ہیں، گھر میں آؤں تو بیوی کوئی پرانی والی، کوئی 10 سال پہلے جو لے کر آئے تھے وہی. ایک آدمی مجھے کہنے لگا پتہ نہیں شکل ہی بھی بدلتی ان کی، ایسی سی کون بیوی سے محبت کرے گا؟ عورت کو شوہر کی محبت کی ضرورت ہے یا نہیں ہے؟ اس کی کیا زندگی اگر شوہر کی محبت نہ ہو؟ یہ کہہ رہی ہے برقعے اتارو، آزاد زندگی گزارو. تو آزاد زندگی گزارو گے تو خدا کی قسم عورت قید والی زندگی گزارے گی، اسے کسی کی محبت نہیں ملے گی، اسے صرف شہوت پرستی والے ایسے مرد ملیں گے جو شہوت پوری کرے، اس سے شہوت پوری کرے. آج کسی نے میسج بھیجا جی وہ غریب، پہلے تو اقوال ضروری ہوتے تھے نا، آپ موبائل میں زیادہ مصروف نہ رہے تو تاکہ اب جو اب ضروری آ رہے ہیں نا وہ اس صدی کے حساب سے ٹیکنیکل قسم کے آ رہے ہیں. آج کسی نے میسج بھیجا آپ موبائل میں زیادہ مشغول نہ رہیں، ایسا نہ ہو کہ قریب سے کوئی لڑکی گزرے آپ کو پتہ ہی نہ چلے. یہ بتایا اتنے موبائل ایس ایم ایس میں مشغول رہیں گے تو یہ آپ کا موقع حاصل نہیں. یہ ایس ایم ایس، اور یہ تو کسی نے مزاحیہ بنایا لیکن حقیقت آج کل ایسی ہے. مرد لڑکے کی نظر میں سوائے لڑکیوں سے دوستی اور اپنی شہوت شادی بند کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتا. اگر شادی کے لیے تیار ہوتا تو آج لڑکیوں کی اتنے مسائل تھوڑی ہوتے ہیں، سب لڑکیوں کی بڑے آرام سے شادی ہو رہی ہوتی. شادی نہیں کرے گا کیونکہ اس کو پتا ہے بازار میں رنگ برنگی اتنی بے پردہ مجھے زنا کے لیے مل جائیں گی، شادی کی ٹینشن کون لے گا بھائی اپنے سر. تو خدا کے لیے یہ شعر یاد رکھو، اٹھا کر پھینک دو باہر گلی میں، نئی تہذیب کے انڈے ہیں بولو بھائی گندے. صحیح ہے نا، یہ جو فلمیں آ رہی ہیں نا سینما گھروں میں دکھایا جا رہا ہے مولوی صاحب کے 14 بچے اور پریشان، یہ نئی تہذیب کے گندے انڈے ہیں جو ہمارے معاشرے میں ایسی فلمیں بنانے والے دے رہے ہیں. یہ چاہتے ہیں ہمارے ہاں باپ بیٹی کے رشتے ختم ہو جائیں، ارے میاں بیوی کے، بہن بھائیوں کے رشتے ختم. جب بچے ہی نہیں ہوں گے تو بہن بھائیوں کی وہ محبت کہاں ہوگی؟
کہاں بہنوں کی ذمہ داریاں بھائیوں کے گردن پہ پڑیں گی، اور کہاں بھائی جو ہے وہ بہنوں کی فکر کریں گے، اور کہاں بھانجے بھتیجوں کا نظام وجود میں آئے گا، کہاں چچا ماپو خالہ کا نظام وجود میں آئے گا. تو دو ہی ہوں گے. اور ایک سب سے بڑا نقصان اس کا کیا ہوتا ہے، جب آپ نے یہ سمجھ لیا کہ بچہ ہونے سے غربت ہوتی ہے، غربت یہ ہے، تو آپ اپنی بہن کے بچے پالنے کے لیے ہو جاؤ گے اگر وہ بیوہ ہو جائے. بتاؤ بھائی، جب آپ کی ان فلموں نے یہ ذہن سازی کر دی کہ اپنے تین چار بچے اگر ہو جائے تو روٹی نہیں کھانے کو ملے گی، تو اگر بہن بیوہ ہو گئی، بھائیوں کی بہنیں بیوہ ہوتی ہیں، اس کے بچے یتیم ہوتے ہیں، شریعت بھائیوں کے ذمہ ڈالتی ہے کہ ان بچوں کی کفالت کرو. ڈالتی نہیں ڈالتی، یا جو مرنے والا ہے اس کے بھائیوں کے ذمہ ڈالتی ہے کہ اس کی کفالت کرو. اب ان فلموں نے یہ ذہن بنا دیا کہ اپنے بچے مجھے غریب کر دیں گے، تو بہن کے بچے تو پھر بہن کے ہیں. صحابہ کرام کتنی غربت کے باوجود بیوہ عورتوں سے شادی کر کے ان کے بچوں کو پالتے تھے ان کے بچوں کو. کیوں؟ اس لیے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے یتیم بچے کے سر پہ ہاتھ پھیرا، وہ جتنے ہاتھ کے نیچے بال آئیں گے قیامت کے دن اتنی نیکیاں ملے گی. تو صحابہ نے سوچا کہ جس نے یتیم کی کفالت کی اس کو کیا ملے گا، بچے کو پالا اس کو کیا ملے گا. تو بتاؤ، تو یتیم بچے کو پالے گا اپنے سگا؟ میں خود دیکھ رہا ہوں کہ جب سے یہ خاندانی منصوبہ بندی کی تحریکیں چل رہی ہے، خدا کی قسم سگا بھائی مر جاتا ہے نا، سگا بھائی اس کے چھوٹے چھوٹے بچے ہو تو دوسرا زندہ بھائی اس کے بچوں کو پالنے کے لیے تیار نہیں ہوتا. کہتے کیوں پالوں، میں نے اپنے ہی کو مشکل دو پیدا کر کے اتنی مشکلوں سے تو روکے تھے، اب یہ فدیق میں اپنے سر پہ کیوں. اور جس کا یہ نظریہ نہ ہو، جس کا نظریہ حضرت عمر کا یہ قول ہو، اکثروا من عیالکم فانکم لا تدرون بمن ترزقون، حضرت عمر نے فرمایا اہل و عیال کثرت سے رکھا کرو، اس لیے کہ تمہیں پتا نہیں کہ اللہ کس کی وجہ سے تمہارے رزق میں برکت دے. بعض دفعہ بچہ ایسا پیدا ہو جاتا ہے اللہ چاہتے ہی خوب کھائے، لہٰذا اللہ کی باپ کی آمدن کو ڈبل کر دیتے ہیں اس کو کھلانے کے، بچے کو کھلانے کے. تو جس کا یہ نظریہ ہوگا وہ یتیم بچوں کو بھی پالے گا، کہے گا ہو سکتا ہے بھائی جو میں آج غربت کا شکار ہوں، مہنگائی کا شکار ہوں، ممکن ہے اللہ اس بچے کی برکت سے مجھے دینا شروع کر دے. وہ یہ سوچے گا نا، ممکن ہے اس بچے کی کفالت کروں گا شاید اللہ میرے اس میں برکت دے دے. وہ رزق میں برکت کے لیے یتیم بچوں کو پالے گا. اور جس کا یہ فلمیں دیکھے گا اس قسم کی جو آج کل سینما گھروں میں چل رہی ہیں، تو وہ کیا کہے گا کہ اپنے بچے بھی کسی طرح ٹرک کے نیچے آگے مر جائے اللہ کرے، کیونکہ اس سے میری آمدن بڑھ جائے گی. ایک بچہ مرے گا خرچہ بچے گا، انڈوں پراٹھ ہوگا، ایک روٹی کا خرچہ تو بڑھے گا، یہ ہوگی. تو ایسی بدبخت نئی تہذیب کے اٹھا کر پھینک دو باہر گلی میں، نئی تہذیب کے انڈے ہیں گندے، ان گندے انڈوں کو باہر پھینک دو. اللہ تعالیٰ ہمیں ایسی بدبختی اور ایسی جو ہے نا سوچ سے ہماری حفاظت فرمائی. اللہ یقت اللہ اولاد اللہ میں یہ بھی داخل ہے کہ اپنے ماں اپنے پیٹ میں پیدا ہونے والے بچے کو بھی قتل نہ کرے، اور یہ یقین رکھے کہ جس خدا نے اس بچے کی میرے پیٹ میں تخلیق کی ہے، قرآن کہہ رہا ہے تین ظلمات ثلاث، تین اندھیروں میں تخلیق کرتا ہے، وہی خدا ہے جو اس کے رزق کا بندوبست بھی کرے گا. ہاں یہ ضروری ہے کہ باپ کمانے کی کوشش بھی کرے. اگر کوئی پوسٹی قسم کا چرسی موالی باپ ہے، صحیح ہے نا، پڑا ہوا ہے، اس کو روزی نہیں مل رہی، تو اس کا قصور نہیں ہے، وہ اللہ کا قصور نہیں. اپنی اعتدال سے محنت کرو، اللہ رزق کے دروازے کھولے گا. اللہ تعالیٰ سمجھنے کی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہ وبحمدک، نشهد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک.